بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تعدي بها أن حقه العظيم اللهم ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وإليك المصير اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم اغفرها وارحمها وأدخلها في الجنة اللهم اغفرها وارحمها وادخلها في الجنة اللهم اغفرها وارحمها وادخلها في الجنة اے پاک پروردگار عالم اے ارض و سما کے مالک اے خالق اے مالک اے رازق ہم سب کی اس نماز جنازہ کی ادائیگی کو اپنی بارگاہ سمدیت میں شرف قبولیت عطا فرما نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد بسم اللہ نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد جتنے بھی کلمات طیبات سورہ فاتحہ سورہ اخلاص بسم اللہ شریف درود پاک حاضرین مجلس نے پڑھ کر اس کے علاوہ جتنا بھی کلمات طیبات میرے ملکی ہیں میرے مالک تو اپنی بارگاہ سمدیت میں اپنے محبوب نبی کے صدقے قبول فرما اور محبوب نبی کو جو تو نے عظیم شانیں دے کے دنیا میں بھیجا ان عظیم شانوں کے صدقے یا اللہ ہم سب کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کلمات طیبات کا کامل اکمل ثواب نبی رحمت تاجدار ختم نبوت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما سرکار کے توسل سے آپ کے والدین کریمین آل پی آل پاک جمیع ازواج مطہرات جملہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی بارگاہ میں فردن فردن احسان کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص سرکار کی پیاری بیٹی سیدہ کائنات آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ قبول فرما سرکار کی ساری امت کی ارواحوں کو احسان کرتے ہیں قبول فرما پروردگار عالم سرکار کی نیکوکار امت کے درجات میں تو بلندیاں عطا فرما مالک گناہگار امت کی بخشش و مغفرت فرما بالخصوص احباب جتنے جتنے قدم چل کے یہاں نماز جنازہ کی ادائیگی میں شامل ہوئے جولیاں پھلا کر ہاتھ اٹھا کر آخر میں تیری بارگاہ میں ہم دعائے مغفرت وہ درجات کی بلندی کی بھیک مانگتے ہیں مالک ہمارا دعائے مغفرت کرنا قبول فرما نماز جنازہ کی ادائیگی اس کے علاوہ جملہ ذکر و اذکار کا ثواب بالخصوص اللہ مائی صاحبہ مرحومہ مغفورہ کی روح کو احسان کرتے ہیں قبول فرما اس پڑھے گئے کلام کے صدقے نماز جنازہ کی ادائیگی کے صدقے پروردگار عالم مائی صاحبہ کی کامل مغفرت فرما اللہ کامل مغفرت فرما کر الفردوس کے بالا خانوں میں جگہ عطا فرما آنے والی ان کے جتنی بھی مشکل مقامات مشکل منازل ہیں پروردگار عالم ان میں آسانیاں پیدا فرما قبر میں پہنچے یا اللہ سوالات و جوابات میں آسانیاں پیدا فرما اور کریم آقا علیہ السلام کی پہچان اور بار بار اللہ سرکار کی زیارت انہیں نصیب فرما بالخصوص دنیا کی زندگی گزارتے ہوئے باتقاضی بشریت حقوق اللہ یا حقوق العباد میں جتنے بھی کوئی ان سے حقوق رہ گئے ہوں کمیاں کوتاہیاں سستیاں ہو گئی ہوں گی ہم تیرے عاجز بندے یا اللہ یہ کثیر تعداد میں لوگوں کا اجتماع تیری بارگاہ میں تیرے محبوب نبی کا وسیلہ بناتے ہوئے نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد یہ ہاتھ اٹھا کر ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ان کی کامل مغفرت فرما یا اللہ آنے والی ان کی جملہ منازل آسان فرما قبر سے لے کر قیامت تک آنے والے اللہ سارے مشکل مقامات میں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما بالخصوص سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی چادر تطہیر کا صدقہ اللہ ان کی کامل مغفرت فرما قبر میں پہنچے تو قبر کے اندر جنت کی معطر فضائیں اللہ انہیں جنت کی بہاریں نصیب فرما جتنا بھی عرصہ زندگی گزار یہاں گزاری اچھے عمل کیے اپنی اولاد کی اچھی تربیت کی اولاد یہاں دیس میں ہے یا پردیس میں ہے پردیس سے سفر کر کے جو اولاد ان کی دیس میں آئی اللہ اولاد کا یہ بالخصوص مائی صاحبہ کو الوداع کرنا اور ان کی یہ بالخصوص خدمت میں شامل ہونا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر انہیں بھی اجر عظیم عطا فرما انہیں بھی خیر کثیر عطا فرما اور مائی صاحبہ کی روح اولاد کی حق میں ساری فیملی کی حق میں مالک راضی و مہربان فرما ہم جتنے بھی آباد دعا میں شریک ہیں اللہ ہم سب کو قبر و قیامت کو سامنے رکھ کر اس سفر کو سامنے رکھ کر زندگی کے یہ مختصر لمحات اپنی یاد میں اور اپنے محبوب کی محبت میں عمل صالح کرتے ہوئے گزارنے کی توفیق و ہمت عطا فرما الہی بحق بنی فاطمہ کہ برکو لئیما کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول کہ منو دست و دامان آل رسول صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین